ہوا میں ہار گیا لیکن میرا نظریہ تو نہیں ہارا، کیا ہوا میں ہار گیا لیکن میری فکر تو نہیں ہاری، کیا ہوا میں ہار گیا لیکن میرا منشور تو نہیں ہارا، کیا ہوا میں ہار گیا لیکن میرا ولولہ تو نہیں ہارا، کیا ہوا میں ہار گیا میرا جذبہ تو نہیں ہارا، کیا ہوا میں ہار گیا میرا مسلک تو نہیں ہارا، کیا ہوا میں ہار گیا میری فکر تو نہیں ہاری، اور جب تک میں زندہ رہوں گا شکست کھاتا رہوں گا لیکن نبی کے جھنڈے کو زمین پہ گرنے نہیں دوں گا۔ نے اگر مجھے موقع دیا انشاءاللہ اگر میں پارلیمنٹ میں داخل ہوا اللہ کی قسم وہاں پہ حضور کے نظام کی جنگ لڑوں گا، اللہ کی قسم وہاں پہ حضور کے نظام کی جنگ لڑوں گا، اور پارلیمنٹ میں نہ پہنچا گلیوں میں حضور کے نظام کی جنگ لڑوں گا، گلیوں میں مجھے روک دیا گیا میں مسجدوں میں حضور کے نظام کی جنگ لڑوں گا، مسجد سے مجھے نکال دیا گیا میں اپنے گھر میں حضور کے نظام کی جنگ لڑوں گا، اور مجھے اٹھا کے اگر جیل خانے میں پھینک دیا گیا میں جیل خانے میں حضور کے نظام کی جنگ لڑوں گا، میرے ہاتھوں کو اگر میری زبان کو چپ کروا دیا گیا میرے منہ پہ ٹیپ کو لگا دیا گیا ہاتھوں سے حضور کے نظام کی جنگ لڑوں گا، میرے ہاتھوں کو باندھ دیا گیا میں دل سے حضور کے نظام کے نعرے لگاتا رہوں گا، اور دنیا کی کوئی طاقت مجھے حضور کے نظام کے نعرے بلند کرنے سے نہیں روک سکتی۔